अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। हम आपके लिए लेकर आए हैं अगेन एक नॉवल काफिला दिल का बाय सारा अरूज एपिसोड नंबर 4। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए। पास मौजूद बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। काफिला दिल का सारा अरूज किस्त नंबर 4। हवेली से निकलता वो रश ड्राइविंग किए खामोश कॉलोनी पहुंचा था, जहां इसका रुख अपनी मताए जान की कब्र की जानिब था, जो कि अभी कच्ची थी। मट्टी की बनी कब्र पर ढेरों गुलाब के फूल बिछे थे। एक नज़र देख इसने फिजा में गहरा सांस भरा। घबराहट सी महसूस हुई थी उसे, जिसके बायस वो शर्ट के दो ऊपरी बटन खोल गया। बालों में हाथ फेरता वो घुटनों के बल बैठा था जमीन पर। नाराज होना मुझसे? लाल सुर्ख आंखें उठाए कहा था उसने। सोच रही होगी कि कितना बेवफा हूं कि तुम्हारे जाते ही दूसरा निकाह कर लिया, पर तुम तो जानती हो ना कि तुम्हारे अलावा मैं कभी किसी और लड़की के बारे में सोच भी नहीं सकता हूँ। इस दिल पर सिर्फ और सिर्फ एक ही शहजादी की हुक्मरानी है, और वो हो तुम मेरा इश्क, मेरी इबादत हो। तुम्हारे अलावा इस दिल की सल्तनत पर किसी और का राज नामुमकिन सी बात है। इस लड़की से मैं निकाह नहीं करना चाहता था, पर मेरी मजबूरी थी। तुम्हारे कातिल तक पहुंचने का एक जरिया है। मैं वादा करता हूँ इस लड़की को कभी वो मकाम ना दूंगा। कुछ पल को रुका था वो। अर्जमन लगारी की आवाज़ भारी होने लगी थी, लेकिन फिर इसने इस बात को जारी करने के लिए लव्वा किए। तुम जानती हो ना, तुम मेरा कुल असासा हो। बेशक दुनिया में हमारी मोहब्बत की कहानी अधूरी रह गई हो, लेकिन इस मोहब्बत की महराज को हम इस जहां में मुकम्मल करेंगे। इस तवाना खुबरू मर्द के आंसू गिरते इस मट्टी की कब्र पर गिर इस मट्टी में जब्त हो रहे थे। इसके दिल में एक वीरानी सी छाई थी, जिसे वो चाह कर भी ना छुपा पा रहा था। वो खुद को बेबस सा महसूस कर रहा था। ना मिल सके इस जहां में तो क्या फिक्र, तेरा साथ उस जहां में पाऊं। सुबह 5 बजे के करीब अपनी वीरान सी हालत में घर आया था। मिसेस शुजाहत लगारी, जो नमाज के बाद लॉन में चहलकदमी कर रही थी, इसको बाहर से इस हालत में आता देख परेशानी के आलिम में आगे बढ़ी थी। इतनी सुबह, वो भी इस हालत में, कहाँ से आ रहे हो? अर्जुमन लगारी के कपड़ों की जानिब देख, जिस पर हल्की हल्की मट्टी लगी थी, सूजी लाल आंखें, बिखरे बाल, अजब सी हालत हो रही थी। इसकी इन्ने फिक्र भरे अंदाज में इस्तफामन पूछा। कुछ नहीं मामा, बस काम से गया था, नजर चुराते कहा उसने, और अंदर की जानिब जाने के लिए कदम बढ़ा ही थे कि इनकी बात सुनकर वो रुका था। कब्रिस्तान गए थे? यासियत से कहा था उनने कि वो नजरें चुरा गया, क्योंकि दिल में कुछ गबार और एहसास अब भी बाकी था। क्या करूं मामा, याद आ रही थी उसकी, बस मिलने गया था। खुद को बहुत अकेला महसूस कर रहा हूँ। वो चल बसी है तो ऐसा लगता है जैसे मैं भी मेरे पास हूँ ही नहीं। सब कुछ रुक सा गया है मामा। यहाँ करीब ना सही से वहीं कुछ देर बातें करके खुद को अच्छा महसूस करवा लेता हूँ। आसमान की जानिब देख अपने आंसुओं को बाहर आने से रोका था। इसके दर्द और लफ्ज़ों की गहराई को सामने खड़ी इसकी माँ भी महसूस कर रही थी। बेटा, इस तरह की बातें करके मायूस होकर खुदा को नाराज ना करो, बल्कि संभालो खुद को। तुम ये मत भूलो कि जवेरिया के बाद तुम्हारा बेटा भी है, आके इसके लिए ही खुद को संभालो। हौसला रखो, बाकी सब्र और सुकून देने वाली ज़ात ऊपर बैठी है। नरम लहजे में इसको प्यार से समझाती अंदर की जानिब बढ़ गईं। फिर वो उठ ऊपर अपने कमरे की जानिब आ गया, जहाँ जवेरिया और इसकी कई यादें कैद थीं। एक नज़र कमरे में दौड़ाए, एक गहरा सांस भरा था। घड़ी उतार टेबल पर रख, जूतों समेत वहीं बेड पर ढैसा गया। रूठी रूठी सारी रातें, भीखे भीखे सारे दिन। सफ़ेद टी शर्ट और काले रंग ट्राउज़र में बिखरे बालों के साथ, अपने पैरों में सादा सी स्लीपर पहने, वो अपनी शान के साथ सीढ़ियों से उतरता नीचे आया था, जहाँ हॉल में शौकत लगारी और शुजाहत लगारी तैयार बैठे इसी का इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन इसको यूं घर के सादा से लिबास में मलबूस देख वो दोनों ही हैरान हुए। क्या बात है बरखुरदार, अभी तक तैयार नहीं हुए? पंचायत में हाजिरी देनी है, सब इंतजार कर रहे होंगे। कलाई में बंदी अपनी घड़ी की जानिब देखते वो कंधे उचकाते बोले थे, जबकि वो वहीं बेफिक्री के अंदाज में उनके करीब सोफे पर बराजमान हुआ, साथ टेबल से भाप उड़ाती चाय का कप उठाते थामा। इस सब की जरूरत नहीं है, एहसास से आरी लहजे में कहता वो सुकून से टेक लगाए चाय की चुस्कियां भरने लगा। अलबत्ता शौकत लगारी और शुजाहत लगारी ने हैरान कुन नजरों से उसकी जानिब देख, जैसे इसकी दिमागी हालत पर शुबा हो।
کیوں ضرورت نہیں؟ ان نے چہرے کا رخ اب ارجمن لغاری کی جانب کیا جو سکون سے چائے انجوائے کر رہا تھا۔ کل تک تو بہت شور کر رہے تھے، واویلا مچا رکھا تھا کہ ونی چاہیے، اور اب کیا ہوا؟ معاف کر دینے کا ارادہ کر لیا ہے؟ اب کے شوکت لغاری نے بھنونے سکیڑے کہا تھا جس پر اس کے ماتھے پر بلوں کا اضافہ ہوا۔ چہرے پر سنجیدگی سی چھانے لگی، ہاتھ میں تھامے کپ پر گرفت سخت ترین ہوئی تھی۔ آہاں، یہ کس نے کہا آپ سے؟ سخت ترین لہجے میں کہا تھا اس نے، ساتھ ہی اپنی روبدار آواز میں سلطانوں کو آواز دی جو کسی بوتل میں جن کی طرح حاضر ہوئی تھی۔ جی جی صاحب، اس لڑکی کو لے کر آؤ۔ چند لفظوں کا جملہ ادا کیے چائے کو مکمل پیتا کپ کو خالی کے ٹیبل پر رکھ گیا۔ انوشا بیگم، ناشتہ تو کر لیں، کیوں پریشانی سے ٹہر رہی ہیں آپ؟ کہا بھی ہے فون آ جائے گا، پریشان نہ ہوں۔ بہرام شاہ سکون سے بیٹھ کر ناشتہ نوش فرما رہے تھے، جبکہ ان کے برعکس انوشا بیگم کب سے فون ہاتھ میں تھامے ٹہل رہی تھی۔ ان کی نظریں گاہے بگاہے فون کی جانب اٹھ رہی تھی، لیکن وہ تھا کہ خاموش تھا۔ اب تنگ آئے بہرام شاہ تھوڑا سنجیدگی سے بولے، لیکن وہ تھی کہ سن ہی نہیں رہی تھی۔ ماں تھی، ماں ہونا، میں آپ کو ایک ماں کی ممتا سمجھ نہیں سکتے۔ میرا دل عجیب بے چینی کا شکار ہے، بس ایک میسج بھی آ جائے تو سکون کا سانس لے لوں گی، انہوں نے بے چینی کے سے عنصر میں کہا، جبکہ بہرام شاہ اپنا سر تھام گئے۔ ابھی ان کی آپسی بحث جاری تھی کہ ملازم نے آ کر ایک پارسل ان کے ہاتھ میں تھمایا، جسے ان دونوں ہی نے نہ سمجھی کے عالم میں دیکھ کھولا، اور اس کے اندر موجود USB اور خط کو دیکھ عجیب سے تاثرات ان کے چہرے پر نمایاں ہوئے۔ انوشا بیگم سے کہہ کر اپنا لیپ ٹاپ منگوا کر USB کو لیپ ٹاپ میں لگائے، جیسے ہی آن کیا وہ دونوں ہی دنگ رہ گئے تھے۔ بہرام شاہ کے ماتھے پر بلوں کا اضافہ ہوا، جبکہ وہیں کرسی پر بیٹھی انوشا بیگم روتی چلی جا رہی تھی۔ یہ USB حویلی کی جانب سے ارجمن لغاری نے بھیجی تھی، جس میں البیلا اور اس کے نکاح نامے کی کچھ تصاویر موجود تھیں، اور ایک وائس ریکارڈنگ جس میں وہ خود اس نکاح کے لیے حامی بھر رہی تھی۔ بہرام شاہ نے بنا وقت کو ضائع کیے وہ خط اٹھا کر پڑھا، جس میں لکھا تھا، کوشش اچھی تھی اپنی بیٹی کو بھگانے کی، کیا سوچا تھا جیسے بیٹے کو بھگایا تھا، کیا ویسے صحیح سلامت بیٹی کو بھی روپوش کر دو گے؟ پر افسوس، ایسا بالکل نہیں ہوا۔ وہ کیا ہے نا، ارجمن لغاری اپنے شکار کا پکا ہے، اس لیے تھوڑا بچ کر رہیں۔ غصے اور ضبط کے باعث بہرام شاہ کے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمایاں ہونے شروع ہوئے۔ تنگ کر انہوں نے لیپ ٹاپ بند کیے باہر کی جانب قدم بڑھائے تھے، جبکہ پیچھے بیٹھی انوشا بیگم دعائیں کرتی رو رہی تھی۔ بی بی اٹھے، صاحب بلا رہے ہیں۔ سلطانہ نے آئے البیلا کو ہلکی سی آواز لگائے پکارا، جو رات سے بس روئے چلی جا رہی تھی۔ اب تو رو رو کے آنسو بھی خشک ہو چکے تھے۔ بی بی جی، اس کو کوئی حرکت نہ کرتے دیکھ سلطانہ نے ایک بار پھر پکارا، جس پر بھیگی آنکھیں اٹھائے دیکھا تھا اس نے۔ کہہ دو اپنے صاحب سے نوکر نہیں ہوں ان کی۔ میں نہیں آ رہی، پہلے تو زبردستی اٹھا کر لے آئے، پھر نکاح کی اب حکم دے رہے ہیں آنے کا۔ غصے کی شدت سے چلاتے ہوئے بولی تھی، جس پر سلطانہ نے التجائی انداز میں اس کی جانب دیکھا۔ بی بی جی چل دیں ساتھ، ورنہ ہماری نوکری خطرے میں پڑ جائے گی، پلیز، ہم ہاتھ جوڑ رہے ہیں۔ وہ دونوں ہاتھ جوڑے ہوئے بولی۔ تم جاؤ، میں آتی ہوں، دھیمی آواز میں کہا تھا اسے، پھر اپنی جگہ سے اٹھتی آنسوؤں کو صاف کیا، پھر خود پر چادر کو ٹھیک کرتے اوڑھتے اس نے باہر کی جانب قدم بڑھائے۔ باہر آئی تو حویلی کی رونقوں اور خوبصورتی کو دیکھ اس نے دل ہی دل میں سراہا، لیکن پھر یہ سوچ کر کہ یہ خوبصورت حویلی اس کے لیے کسی زندان سے کم نہیں، وہ سر جھٹکتے اندر کی جانب بڑھ گئی، جہاں ہال میں کچھ لوگ صوفے پر ٹانگ دھڑے بڑی شان سے بیٹھے تھے۔ وہ دھیمی قدموں سے چلتی بیٹھک کی جانب آئی، دل میں عجیب گھبراہٹ سی ہو رہی تھی۔ چادر کو خود پر درست کیے مضبوطی سے تھاما تھا۔ یہ البیلا شاہ بہرام شاہ کی اکلوتی بیٹی اور ولید شاہ کی لاڈلی بہن، جو یہاں ونی کی حیثیت سے اس حویلی میں موجود ہے، جو کہ اپنے بھائی کی جگہ اس کے حصے کی سزا بھگتنے آئی ہے۔ شاہوں کی اکلوتی لاڈلی بیٹی جس نے ہماری شاہانہ شان حویلی میں ونی کے طور قدم رکھا ہے۔ ارجمن لغاری نے 2 قدم آگے بڑھائے تھے، اس کی سرد آواز اس بیٹھک میں گونجی تھی، جبکہ وہاں موجود سب لوگوں نے حیران کن نظروں سے البیلا کی جانب دیکھا، جو کونے پر خود کو چادر میں ڈھانپے کھڑی تھی۔ ارجمن تھی، ونی کی رسم پنچایت میں ادا کی جاتی ہے۔ شوکت لغاری نے دبے دبے لہجے میں سمجھانا چاہا تھا۔ کیا فرق پڑتا ہے بڑے پاپا، رسم تو رسم ہے، کہیں بھی اور کہیں بھی ادا کر لی جائے۔ ان کی جانب دیکھ کندھے اچکاتے کہا تھا اس نے۔ البے، بات کرنے کے لیے اس نے لب واہ کیے ہی تھے کہ باہر سے آتے شور کو سن وہ سب باہر کی جانب گئے، جبکہ البیلا ساخت ہوئی تھی سامنے کھڑی ہستی کو دیکھ۔ جاری ہے۔ سو ویورز، بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی۔ چینل پہ نیو ہے تو ایک بار اگین پھر سے کہیں گے کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک کیجئے،
اور فرینڈس میں شیئر کیجیے اور اپنا فیڈ بیک دینا لازمی بھولیے گا. اور اگر آپ ناول جو ہے خود ریڈ کرنا چاہتے تھے تو نیکسٹ یہ بتا دیتی ہوں، یہ مجھے پہلے بولنا چاہیے تھا پر میں اب کہہ رہی ہوں. تو آپ لوگ جو ہے اس کو میوٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ویڈیو کو میوٹ کر سکتے ہیں، والیوم ڈاؤن کر سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ ہمیں بتائیے کہ ہم لوگ تیز پڑھتے ہیں یا مطلب کس طرح سے، اگر آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ہم لوگ بہت زیادہ تیز پڑھتے ہیں تو ہم کوشش کریں گے کہ آہستہ آہستہ پڑھیں. تو اسی لیے یہ چھوٹے چھوٹے فیڈ بیکس ہوتے ہیں، نوٹنگ پوائنٹس ہوتے ہیں، تو آپ انہیں اپنے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. اور ساتھ ناول کے حوالے سے بھی بتائیے کہ آپ لوگوں کو ناول کیسا لگ رہا ہے. سو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں ہیں. اللہ حافظ.